बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अरसलान हैदर है। मुझे आप मेरे फेसबुक और यूट्यूब चैनल के ऊपर इस वक्त देख रहे हैं। नाज़रीन, इस वक्त जो है वो मंगल के दिन का आगाज़ हो चुका है और कुछ अहम ख़बरें हैं मेरे पास जो मैं आपके सामने रखूँगा। नाज़रीन, सबसे पहले तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी इसको ज़रूर शेयर किया करें। अच्छा, बात यह है कि मरियम नवाज़ की जो एक पिछले दिनों आपने देखा होगा कि इंटर पार्टी के अंदर जो आपने जो देखा होगा कि एक हवा चल रही थी कि होने वाली वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहबा या मुमकिन वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहबा, इस नामों के साथ उनको पुकारा जा रहा था। तो मरियम नवाज़ का जो है वो पत्ता बिल्कुल कट चुका है, यानी पंजाब के अंदर मरियम नवाज़ को जो है वो वज़ीर आला के तौर पे ना लाने का बाकायदा तौर पे पार्टी के अंदर ही लोगों ने फैसला कर लिया। और ये किन किन लोगों ने फैसला किया है ये आज आपके सामने रखूँगा। लेकिन इससे इम्पॉर्टेंट बात, इससे अहम जो एक मेरे पास और अफसोस कौन जो है वो एक ख़बर है, एक बात है, एक वीडियो है, वो मैं आपके सामने रखूँगा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक सीनियर रहनुमा हैं और उनका नाम है रऊ अजमल ख़ान और इस वक्त वो हल्का NA 137 से इलेक्शन लड़ रहे हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की टिकट के ऊपर। अब इन्होंने एक वीडियो बयान जारी किया, ये कहीं कैंपेन पे गए हुए थे, तो इन्होंने ऐसे नाउज़ बिल्ला एक ऐसे जो है वो कुफराना कलाम एक उन्होंने कहा है, उन्होंने एक बात की है कि जिसको सुन के मुझे तो बड़ा अफसोस हुआ और मुझे उससे ज़्यादा अफसोस पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोगों के ऊपर हुआ कि जो इस चीज़ को सपोर्ट कर रहे हैं, कि जो इस चीज़ को सही कहने की कोशिश कर रहे हैं। अब वो इस वीडियो के अंदर क्या है मैं जब आपके सामने रखूँगा तो आप भी इस चीज़ को बहुत ज़्यादा जो इस चीज़ के ऊपर जो है अपना रिएक्शन देंगे, क्योंकि मैं समझता हूँ कि हर वो शख्स जिसके अंदर ईमान की ताकत है वो इस वीडियो को, वो इस बयान को जो है वो ज़रूर इसकी मज़म्मत करेगा। और फिर इसके अलावा मैं इस जो ये रऊ अजमल साहब हैं इनके पूरे सियासी बैकग्राउंड आपको मैं थोड़ा सा बताऊँगा कि इन्होंने कब से लेके कब तक ये MNA हैं, कितनी दफ़ा MNA बने, कितनी दफ़ा MP बने, कौन से वज़ीर रहे, तो और इनके मौजूदा इस वक्त हल्का की कंडीशन क्या है ये मैं आज आपके सामने रखूँगा, वीडियो दिखाऊँगा आपको और आप फिर इस चीज़ का फ़ैसला कीजिएगा कि ये कितना अफसोसकुन बात है जब वो आप वीडियो देखें। लेकिन उससे पहले मैं मरियम नवाज़ साहबा की बात आपको बता दूँ कि मरियम नवाज़ साहबा को जो है वो पार्टी के अंदर कुछ दिनों से जो है वो मुमकिना वज़ीर आला पंजाब कहा जा रहा था। मुख्तलिफ आपने जलसों के अंदर भी देखा होगा कि मरियम नवाज़ को के नारे लगते थे कि मुमकिना वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ साहबा तशरीफ़ ला रही हैं, मरियम नवाज़ साहबा अब से कुछ देर बाद जो है वो खिताब करेंगे और इस तरह की चीज़ें हमें मिलती रही हैं, जिससे कन्फर्मेशन ये मिलती थी कि अब शायद पार्टी ने ये फैसला कर लिया है कि आने वाले दिनों में अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जीत जाती है तो फिर मरियम नवाज़ साहबा जो है वो वज़ीर आला पंजाब होंगी। लेकिन अब इस चीज़ को जो है वो बाकायदा तौर पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पार्टी ने ये फैसला किया है कि मरियम नवाज़ को वज़ीर आला पंजाब नहीं बनाया जाएगा। उसके पीछे मल्टीपल रीज़न्स हैं। उसके पीछे सबसे बड़ी रीज़न तो ये है कि जैसे मैं हमेशा अपने जो वीडियोस के अंदर, अपने गुफ्तगू के अंदर कहता हूँ कि मरियम नवाज़ के अंदर वो कैलिपर, वो चीज़ें नहीं हैं, वो एबिलिटीज़ नहीं हैं जो एक सीनियर सियासतदान के अंदर होती हैं या एक समझदार सियासतदान के अंदर होती हैं। उसकी जो वो मैं हो सकता है आप मुझे गलत कहें लेकिन मैं ये राय रखता हूँ उनके लिए। लेकिन उसके बाद देखें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के जब लोगों ने ये चीज़ फील की है, जब उनके लोगों के अंदर ही उनके पार्टी के लोगों का रिएक्शन ये आ रहा है कि जब इतने सीनियर तरीन लोग मौजूद हैं, तजुर्बाकार लोग मौजूद हैं, तो फिर मरियम नवाज़ साहबा क्यों? अब आपको मैं अंदर की बात बता रहा हूँ कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का जो लाहौर डिवीज़न के लोग हैं, इनकी एक मीटिंग हुई, उसके अंदर मरियम नवाज़ साहबा जो है वो मौजूद नहीं थी। और दूसरी बात यह है कि हमज़ा शहबाज वाला जो एक ग्रुप है वो भी काफ़ी एक्टिव है और उन्होंने ये सारी चीज़ें जो है वो लोगों तक जो है वो उनके मुंह में दी कि मरियम नवाज़ साहबा इस वक्त मौजूदा सूरत हाल में वो तैयार नहीं है कि उनको वज़ीर आला पंजाब बनाया जाए। और जो मैं एक रीज़न देता हूँ कि वो बिल्कुल जो है वो नॉन प्रोफेशनल और बचकाना सा उनका रवैया होता है। मुख्तलिफ जलसों के अंदर आपने देखा होगा कि जहाँ पर उनके नारे लग रहे हैं वहाँ पर खड़ी होकर वो वीडियोज़ बना रही हैं, टिकटॉक बना रही हैं और इस तरह की काफ़ी चीज़ें आपके सामने आती रहती हैं। तो यही चीज़ों को जो है वो बेस बनाकर जो है वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लोगों ने ये बाकायदा तौर पर लाहौर डिवीज़न के लोगों ने ये फैसला किया है कि मरियम नवाज़ को वज़ीर आला पंजाब नहीं बनाया जाएगा। और ये कंफर्मेशन है, हर तरह से ये बात मुसद्दका जो है वो ज़राए से पहुंची है और ये कंफर्म चीज़ है कि मरियम नवाज़ को अब वज़ीर आला पंजाब की जो एक दौड़ में शामिल किया जाता था, अब उस दौड़ से भी उनको फारिग करवा दिया गया। तो अब मेन टॉपिक के ऊपर आते हैं रऊ अजमल साहब की। रऊ अजमल साहब जो है वो उनके बारे में जो है वो मैं एक पहले वीडियो आपको चलवा दूँ कि उन्होंने क्या भांड किया है
اور پھر اس کے بعد پھر آپ سے میں بات کرتا ہوں. سارے تے اللہ تعالیٰ بھی نہیں پورے کر سکتا. ایمانداری نہ کہنا کہ 1990 تو لے کے 2017 تک صرف 9.5 سال اقتدار میاں محمد نواز شریف کو رہا. اگر میاں نواز شریف صاحب دی وہ منصوبے وہ ملک دی تعمیر و ترقی وہ دہشت گردی دا خاتمہ وہ چور ڈاکو تو حفاظت اگر اے 9.5 سال کر دئیے تو اے ملک کھنڈرات لگے. اور اے میں یہ عاشق شاہ دے حلقے جاؤ کہ تنوں چیز نظر آئے گی. سارے تے اللہ تعالیٰ بھی نہیں پورے کر سکتا. اچھا یہ ویڈیو ہے جس کے اندر راؤ اجمل خان صاحب اپنی ایک الیکشن کمپین کے اندر کہیں خطاب کر رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ نواز شریف صاحب نے تو یہ کیا, نواز شریف صاحب نے تو دہشت گردی ختم کی, انہوں نے تو ترقیاتی کام یہ کیے وہ کیے, لیکن سارے وعدے تو اللہ تعالیٰ بھی پورے نہیں کر سکتا, نعوذ باللہ. اب یہ راؤ اجمل صاحب ہیں یہ جو اس قسم کی کفرانہ کلام جو ہے وہ لوگوں تک رکھ رہے ہیں, اور میں حیران ہوں کہ وہاں پر موجود لوگوں نے کوئی ریئیکشن نہیں دیا. یعنی آپ یہ حساب لگا لیں کہ اس قدر جو ہے ان کے ایمان کمزور ہو چکے ہیں کہ کسی نے ان کو وہاں پہ کریکٹ نہیں کیا کہ شاید آپ سے غلطی سے یہ الفاظ نکل گئے ہوں یا آپ کہہ رہے ہیں یہ غلط ہے. آپ اس قسم کی کسی نے کوئی وہاں پر ریئیکشن نہیں دیا, کوئی کسی قسم کے لوگوں نے اس کے اوپر ریئیکٹ نہیں کیا وہاں پر جو لوگ موجود تھے. اور اس سے بھی زیادہ افسوس کن بات تو یہ ہے کہ جو وہاں کے حلقہ کے لوگ ہیں, اب بیسیکلی یہ راؤ اجمل خان کا جو حلقہ ہے یہ اوکاڑا کا حلقہ ہے اور میں اس حلقے کو بڑے اچھے طریقے سے جانتا ہوں. اب یہ اوکاڑا کا ایک تحصیل جو دیپالپور سائیڈ اور پھر اس کے بعد یہ باقی ساری وہ پٹڑی ہے, یہ وہی لوگ وہاں پر ان کے جو ہے وہ سپورٹرز ہیں جو ان کو پچھلے کم از کم جو ہے وہ 22 سال سے جتوا رہے ہیں. اب راؤ اجمل خان صاحب کی اگر میں سیاسی بیک گراؤنڈ کی تھوڑی سی بات کروں تو یہ 4 دفعہ یہاں سے ایم این اے رہے ہیں. جو لوگ ان کو 4 دفعہ جنہوں نے ایم این اے بنایا انہوں نے ذرا سا بھی ریئیکٹ نہیں کیا, انہوں نے بالکل اس کے اوپر کوئی ریئیکشن نہیں دیا کہ آپ اس کے اوپر معافی مانگ لیں. اور انہوں نے جو معافی مانگی ہے بالکل ان کا ایک بیان آیا, لیکن اس کے اندر بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ مجھ سے غلطی ہوئی ہے یا انہوں نے یہ کہا کہ مجھ سے جو ہے وہ جانے انجانے میں یہ بات ہوگی. انہوں نے باقاعدہ جسٹ یہ کہا ہے کہ میں اس کے اوپر معذرت خواہ ہوں. آپ معذرت کرنی ہے تو آپ اپنے اللہ سے معذرت کریں. اور میں کہتا ہوں کہ وہ لوگ جو ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, میں نے دیکھا ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ پاکستان مسلم لیگ نون کے جو حواری ہیں, جو ان کے ساتھی ہیں, وہ بھی اس چیز کو بڑے اچھے سے ڈیفینڈ کر رہے ہیں. میں نے دیکھا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے بھی اس چیز کو شیئر کیا ہوا تھا, اس کے اوپر آ کر ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ یہ اس میں تو کوئی جو ہے وہ نعوذ باللہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. انہوں نے اگر کہا ہے تو انہوں نے ان کے کہنے کی مراد کچھ اور ہے. تو یہ چیزیں ہیں کہ جو اس طرح کی ویڈیوز کے اوپر جو ہے وہ آپ ان کو سپورٹ کر رہے ہیں, اور پھر آپ بات کرتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں پہ کہ وہ سوشل میڈیا کے اوپر آ کر جو ہے وہ پروپیگنڈاز کرتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیزیں تو سب کے سامنے ہیں, سب کے آگے کھلی کتاب ہے کہ اس کو آپ دیکھ سکتے ہیں, اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں وہ کس طرح کی وہ گفتگو کر رہے ہیں, لیکن اس کے اوپر کوئی ریئیکشن نہیں دے رہا. اب اس کے اوپر میں راؤ اجمل صاحب کی پرسنل میں تھوڑی سی میں آپ کو بتا دوں, مجھے بڑا دکھ ہوا ہے اس لیے میں آپ کے سامنے یہ چیزیں رکھ رہا ہوں کہ راؤ اجمل صاحب 2002 میں پہلی دفعہ ایم این اے بنے تھے, پھر اس کے بعد یہ منسٹر رہے ہیں, فیڈرل منسٹر رہے ہیں, پھر اس کے بعد یہ 2008 کے اندر پھر ایم این اے بنے ہیں, 2013 کے اندر پھر ایم این اے بنے ہیں, اور اس وقت 2018 کا جو ٹرینیور گزرا اس میں بھی ایم این اے رہے ہیں, اور ایم این اے تو رہے ہیں. اور اب اس وقت جو 18 ماہ شہباز شریف نے گورنمنٹ کیے, جب شہباز شریف وزیر اعظم تھے تو ان کے معاون خصوصی تھے. یعنی آپ یہ حساب لگا لیجئے کہ اس بندے کا سیاسی بیک گراؤنڈ کتنا زیادہ مضبوط ہے, کتنا زیادہ جو ہے وہ لوگوں نے ان کو نوازا ہے, اور یہ انہوں نے لوگوں کو کیا دیا ہے. آپ اس وقت جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ جا کے دیکھ سکتے ہیں, وزٹ کر سکتے ہیں ان کے پورا حلقہ کو. 22 سال جس حلقے کو انہوں نے دیے ہیں, 22 سال جہاں پر انہوں نے گورنمنٹ کی ہے, یہ سدا بہار ہے میں نے ان کو کہا جاتا ہے. اور وہاں پہ ان کے لوگوں کی حالت دیکھ لیں, وہاں پر نہ تو پانی کا نظام ٹھیک ہے, لوگ جو ہے وہ کلومیٹرز کے حساب سے جا کے بھر کے پانی لاتے ہیں کینز کے اندر. اور دوسری بات یہ ہے کہ جہاں پر یہ ایم این اے, وہاں پر لوگوں کی سڑکوں کے حال دیکھ لیں آپ وہاں پر دیکھ سکتے ہیں کہ کس طرح سے جو میں سمجھتا ہوں کہ 22 سال کے اندر جو ایک چھوٹا سا چند کلومیٹر کے جو سڑکوں کے ٹوٹے وہ نہیں بن سکے,
اور یہ رو اجمل صاحب جو ہے کس قسم کی گفتگو کر رہے ہیں، اور ان کے حلقے کے اندر اگر آپ جا کے اس وقت میں ان کی موجودہ صورتحال آپ کو بتاؤں، میں کنفرمیشن ہے یہ تو کہ پاکستان تحریک انصاف کے وہاں پر جتنے بھی امیدوار ہیں انہوں نے تو ظاہر ہے نہیں جیتنا، کیونکہ اس قسم کا الیکشن جو ہے وہ پلان کیا گیا ہے کہ کوئی بھی کسی قسم کی بھی جتنی مرضی کوشش کر رہے کوئی پاکستان مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹس کو ہرا نہیں سکتا۔ لیکن رو اجمل صاحب کو میں آپ کو موجودہ صورتحال کے بارے میں بتا رہا ہوں کہ جن دنوں کے اندر وہ عمران خان صاحب بیٹھے ہوئے تھے اپنے زمان پارک کے اندر، ان دنوں کے اندر اس رو اجمل خان کو اختر آباد کے ایریے کے اندر گندے انڈے انہوں نے جو ہے ان کی گاڑی کے اوپر لوگوں نے مارے ہیں، لیکن لوگوں کی سپورٹ بھی نہیں ہے اور انہوں نے جیت بھی جانا، اور انہوں نے پھر اسی طرح ہم پہ آ کے جو ہے وہ حکمرانی بھی کرنی ہے۔ تو یہ رو اجمل صاحب جو معاون خصوصی وزیر اعظم صاحب رہے ہیں، انہوں نے جو یہ جو ہے وہ کفرانہ کلام جو ہے وہ کہی ہیں، میں تو اس کے اوپر بھرپور مذمت کرتا ہوں، اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگوں کو بھی اس کے اوپر مذمت کرنی چاہیے تھی اور کرنی چاہیے، چاہے انہوں نے اس کے اوپر جو ہے وہ معذرت کر لی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جن لوگوں نے ان کو سپورٹ کیا ہے، جن لوگوں نے اس بات کو جو ہے وہ ڈیفینڈ کیا ہے، ان کو بھی اللہ تعالیٰ سے ضرور معذرت کرنی چاہیے، اور اس قسم کے آئندہ آنے والے جو دنوں کے اندر یا کبھی بھی اس قسم کے بیانات سے جو ہے وہ بیانات دیتے ہوئے تھوڑا تکبرانہ جو وہ رویہ اپنا کم کر کے جو ہے وہ ہوش سے کام لینا چاہیے، اور کبھی نہیں بھولنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو ہے وہ بڑی جو ہے وہ پاورفل چیز ہے، اور یہ جتنی بھی حکمرانی ہیں سب اللہ تعالیٰ کی ہیں۔ کوئی انسان جو ہے وہ سدا بہار ہے، میں نہیں، یہ سدا بہار حکمران نہیں رہتا۔ تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے میں نے رکھی، اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آئندہ بھی کس طرح کی گفتگو